बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज ईद का पहला दिन है और सबको लम्हा न्यूज़ की तरफ से, मेरी तरफ से, हमारे एडिटर शराफत साहब की तरफ से, अली आसिफ साहब की तरफ से, जनाब साद साहब की तरफ से, हमारे CEO जनाब नुशात अली साहब की तरफ से और मेरे सीनियर एंकर मोहतरम जनाब जवेद इकबाल चीमा साहब की तरफ से आप सबको दिली ईद मुबारक। तमाम मुसलमानों को, चाहे वो पाकिस्तान में बसते हैं, पाकिस्तान से बाहर बसते हैं, जहाँ कहीं भी हमारे मुसलमान बहन भाई बसते हैं, तो उनको जनाब दिली ईद मुबारक। और उनको हम उम्मीद करते हैं कि हर बंदा अपनी अपनी इस्तेदाद के मुताबिक आज जो है यानी सुन्नत इब्राहिमी की अदायगी भी जो है वो करेगा और अल्लाह ताला हम सब की सुन्नत इब्राहिमी की अदायगी को भी अपनी बारगाह में कबूल व मंजूर फरमाए। और जो लोग, जो हमारे बहन भाई जो कि सुन्नत इब्राहिमी की अदायगी किसी वजह से नहीं कर सके, तो आज इस ईद उल अज़हा के पुरमसरत मौका पर मेरी अल्लाह पाक से दुआ है, गुजारिश है, इल्तिजा है कि मेरे मालिक, जैसा कि आपने उन लोगों को नवाजा है कि जो कि तेरे ही दिए हुए रिस्क से तेरी ही बारगाह में जो है सुन्नत इब्राहिमी की अदायगी कर रहे हैं, तो जो लोग आज इसकी अदायगी नहीं कर पाए, तो आप उनको भी इस काबिल बना दें कि वो भी इस सुन्नत इब्राहिमी की अदायगी कर सके। तो नाज़रीन, आ चुके ईद का मौका है, तो आपसे पूरा साल सियासी इश्यूज़ पर और जनाब जिसको कहते हैं इंटरनेशनल इश्यूज़ पर, नेशनल इश्यूज़ पर और मुख्तलिफ़ इश्यूज़ पर अब बातचीत तो होती रहती है, इंशाअल्लाह ताला होती भी रहेगी। हमारा काम है कि ख़बर को ज़िम्मेदारी के साथ आप तक पहुंचाना। अल्हम्दुलिल्लाह मैं सहाफ़ी हूं और 24 साल से शोबे सहाफ़त से वाबस्ता हूं, यानी 2002 से मैंने अमली जो है वो सहाफ़त का आगाज़ किया था। जो मुझे जानते हैं नाम से या चेहरे से, तो वो यकीनन इस बात की तईद करेंगे कि वाकई हम इसको 2002 से लेकर के यानी आज 2026 के दिन तक इसको एक अल्हम्दुलिल्लाह एक ज़िम्मेदाराना और जनाब जिसको कहते हैं कि जो एक सहाफ़ी का काम है, कि हमारा काम है जनाब, अल्लाह ताला ने, मैं ये समझता हूँ कि ये एक बहुत ही ज़िम्मेदाराना शोबा है और बड़ा पाकीज़ा शोबा है। और मैं समझता हूँ कि जो भी एक ज़िम्मेदाराना सहाफ़त करते हैं, तो उनके ऊपर ये ज़िम्मेदारी है कि वो बड़ी ज़िम्मेदारी के साथ और जनाब ऐसी जो हक़ाइक़ हैं वो अपने अपने चैनल्स के ज़रिए, अपने अपने मीडिया का प्लेटफार्म के ज़रिए से हुकाम बाला तक पहुँचाएँ, ताकि उन जो मसाइल की वो निशानदही करते हैं, जब वो हुकाम बाला तक पहुँचते हैं तो यकीनन हुकाम बाला जो है वो इस बात का इशूज़ का नोटिस भी लेते हैं, तो उसका यकीनी तौर पर फिर आम आदमी को फ़ायदा भी पहुंचता है। बात हो रही है ईद उल अज़हा की, तो नाज़रीन बात यह है कि जैसा कि आज सबको पता है, तमाम मुसलमान ये जानते हैं कि आज का दिन हम जो है वो सुन्नत इब्राहिमी की अदायगी करते हुए जो है वो गुजार देते हैं। ये 3 दिन होते हैं, यानी आपको पता है कि आज ईद का पहला दिन है, कल ईद के दूसरे दिन भी सुन्नत इब्राहिमी की अदायगी की जाएगी और फिर ईद के तीसरे दिन यानी मरू वाले दिन भी जो लोग यानी ईद के पहले दिन या दूसरे दिन किसी भी वजह से कुर्बानी का जानवर कुर्बान नहीं कर पाते, तो वो फिर तीसरे दिन जो है वो ऐसा कर लेते हैं। उसकी बहुत सारी वजूहात होती हैं। कुछ लोगों का ये ख्याल होता है कि जनाब जैसे कि आप, मैं बार बार ये कह रहा हूँ कि सुन्नत इब्राहिमी है, हुक्म यही है कि आपको कुर्बानी वाले जानवर से इस कदर प्यार, मोहब्बत, उनसियत होनी चाहिए कि जब आप उसको ज़िबा करने लगें तो जनाब आपके दिल में उस जानवर की मोहब्बत में जो बेसाख्ता आंसू निकलेंगे, तो यकीनन ये मेरा बतौर मुसलमान ये ईमान है कि जब वो आपका उस कुर्बानी वाले जानवर की मोहब्बत में एक आंसू भी निकलेगा ना, तो जैसे कि कहा जाता है कि जैसे ही उस कुर्बानी वाले जानवर का खून जो है, जैसे तकबीर जो है वो फेरी जाती है, तो जो एक कतरा जो है वो आता है ज़मीन पर, तो आपको पता है कि वो अल्लाह पाक उसी दौरान जो है वो ये जो है वो
قبول بھی فرما لیتے ہیں، اور جناب پھر اس کے تو پھر بات ہی کچھ ہو رہا ہے۔ کہنے کی بات یہ ہے کہ جب آپ کا آنسو اس قربانی والے جانور کی محبت میں نکلتا ہے نا دل سے، وہ کہتے ہیں نا کہ دل سے جو بات نکلتی ہے تو پھر وہ اثر تو رکھتی ہے نا، تو پھر وہی مزہ ہے۔ تو کہنے کی بات یہ ہے کہ کچھ لوگوں کا ہوتا ہے کہ یار ہم نے سال بھر جانور کو پالا ہے تو چلو ایک دن اور اس کو سنبھال لیتے ہیں، وہ اسی لیے پھر ایک عید کے پہلے دن نہیں کرتے، پھر اسی طرح سے عید کا دوسرا دن بھی وہ یہی سوچتے ہیں کہ چلو ابھی کل کا دن بھی ہے تو وہ کچھ تو اس طرح سے کر لیتے ہیں۔ اچھا، کچھ ایسے لوگ بھی ہوتے ہیں، ان کی کوشش ہوتی ہے کہ جیسا کہ آپ کے علم میں ہے کہ مہنگائی بہت بڑھ چکی ہے، اس میں کوئی شک شبے والی بات نہیں ہے۔ اس مرتبہ عید کے جانور خریدنے والوں کی تعداد میں نمایاں طور پر کمی آئی ہے، یہ بات میں دعوے سے کر رہا ہوں۔ لاہور کے مختلف مقامات پر تقریباً 10 کے قریب جو ہے وہ سرکاری سطح پر ایک بڑی مویشی منڈیاں لگائی گئی تھیں، تو مجھے یعنی ان عید سے پہلے ان مویشی منڈیوں کا دورہ کرنے کا موقع ملا تھا، تو بیپاریوں سے بھی بات چیت کرنے کا موقع ملا تھا، خریداروں سے بھی بات کرنے کا موقع ملا تھا۔ اور آپ نے اس سے پہلے بھی میرا قربانی والا پروگرام دیکھا ہوگا جس میں نے آپ کو بتایا تھا کہ وقت کم مقابلہ سخت، میں نے بتایا تھا کہ کتنی کمی آئی ہے، بیپاری کیا کہتے ہیں، خریدار کیا کہتے ہیں۔ تو جناب یہ بات دعوے سے کہہ رہا ہوں عید کے دن آپ سے مخاطب ہوتے ہوئے کہ یہ جو ایران امریکہ کی جو جنگ ہوئی ہے نا، اس کے آفٹر شاکس جو ہے وہ کسی اور پہ تو پتہ نہیں پڑے، پاکستان پر بہت پڑے ہیں، اور ہر پاکستانی یعنی ایک عام پاکستانی میری اس بات سے بڑا اتفاق کرے گا جناب۔ 415 روپے لیٹر تک جو پٹرول کی قیمت جو گئی ہے، گو کہ اس وقت جو ہے وہ 407 روپے ہے تقریباً، تو 407 روپے بھی کم نہیں ہے جناب۔ کسی چیز کو آپ اٹھا کے دیکھ لیں، وہ ایک بات کرتا ہے، اور باؤ جی پٹرول کی قیمت دیکھو تسی کتنے چلے گی، کتنے 150 روپے ہوندی سی، کتنے 410 روپے تک چلے گی جی۔ تو جناب اس کا نتیجہ کیا نکلتا ہے؟ قربانی کے جانور آپ کو پتہ ہے کہ ہمارے جو بیپاری حضرات لاتے ہیں وہ پنجاب کے مختلف دور دراز اضلاع سے لے کر کے آتے ہیں۔ اچھا، پھر یہ چارہ بہت مہنگا ہو چکا ہے، پھر جناب اسی طرح سے وہ جو ان کو کھلاتے ہیں، اب جو فارم ہاؤس کے جو جانور ہیں وہ یقیناً ان کو جناب وہ کوئی کہتے ہیں جناب ہم ان کو دودھ پلاتے رہے ہیں، کوئی کہتا ہے جناب ان کو ہم شہد کھلاتے رہے ہیں، کوئی کہتا ہے جناب ہم ان کو جناب کوئی خالص پھل کھلاتے رہے ہیں، کوئی کہتا ہے جناب ہم ان کو خالص کھل بلولا کھلاتے رہے ہیں، ان کو جناب ایک نمبر 1 قسم کا جو چارہ ہے وہ کھلاتے رہے ہیں۔ وہ کہتے ہیں باؤ جی اگر وہ کی جو ان جانوروں کو دیا جاتا ہے وہ اسٹالا کہہ لیں، وہ لوسن کہہ لیں، وہ جناب وہ جس کو کہتے ہیں وہ ان کے جو چنے والے جو بنے ہوتے ہیں اس کو کہہ لیں، وہ کہتے ہیں باؤ جی وہ جتھے پٹرول دی قیمت 150 تو 410 روپے تک چلے گی، اسی طرح چارے دی قیمت بھی کلو دی اگر فرض کیتا کوئی 20 روپے کلو سی کوئی چارہ، تو وہ بھی ہوں 100 روپے کلو چلائے گیا، تو اسی کتوں لینا ہے، اسی تو انہوں کو لینا ہے نا گاہکاں کولوں۔ تو کہنے کی بات یہ ہے کہ جناب اس مہنگائی کی وجہ سے جو ایک عام جو خریدار تھا وہ بیچارہ جس نے شاید پچھلے سال کی ہوگی، میں ایمانداری سے آج عید کے روز آپ سے یہ بات کر رہا ہوں، وہ آج قربانی نہیں کر سکا۔ اس ایران امریکہ جنگ کے جو آفٹر شاکس ہوئے اس کے نتیجے میں جو مہنگائی کا جو طوفان پاکستان میں ہے وہ بیچارہ قربانی نہیں کر سکا۔ وہ تو آج بیچارہ اکٹھا ہی کرے گا، وہ بھی اگر کسی نے اس کو دے دیا سو دے دیا۔ اب ہمارے یہ بھی ایک الٹ رواج ہے کہ جناب حکم تو یہ ہے کہ اس کے 3 حصے کریں، لیکن مجھے لگتا ہے کہ وہ 3 حصے والی بات ہی وہ بھول گئے ہیں۔ وہ زیادہ تر لوگ کیا کرتے ہیں، وہ جناب ذبح کرتے ہیں، بنواتے ہیں تو جناب اپنی فریجیں بڑھ لیتے ہیں۔ تو خدا را جوڑ کے کہہ رہا ہوں کہ ان لوگوں کے بارے میں سوچیں جنہوں نے قربانی نہیں کی۔ آپ کو تو اللہ تعالیٰ نے اس قابل بنایا ہے کہ آپ قربانی کر رہے ہیں، اس کا مطلب آپ سارا سال بھی خرید سکتے ہوں گے، تو ان کے بارے میں سوچیں۔ یہی قربانی کا فلسفہ ہے، یہی ہمیں بات جو ہے وہ اللہ کے نیک بندوں نے سمجھانے اور سکھانے کی کوشش کی ہے۔ میں پھر آپ کو ایک مرتبہ جو ہے وہ عید کی دل سے مبارکباد دیتا ہوں، اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیں، اللہ حافظ۔